رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے جامع مسجد رشید کے افتتاح کے موقع پر نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس کا انعقاد کیا جا رہا ہے. محترم محمد سعید بٹر صاحب اور ان کے فرزندان محترم محمد نبیل بٹر صاحب اور محمد رویز بٹر صاحب کی طرف سے آمات المسلمین کے لیے رضا الہی کے حصول کی خاطر یہ مسجد بنائی گئی. میں ان حضرات کو ہدیہ تبریک پیش کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ رب ذوالجلال انہیں اس عمل صالح کا بہترین اجر عطا فرمائے اور خالق کائنات جل جلالہ اس مسجد کو ہمیشہ بارونق رکھے اور جتنے دوستوں نے کسی لحاظ سے بھی اس میں تعاون کیا اللہ انہیں بھی اجر عظیم عطا فرمائے اور خالق کائنات جل جلالہ تادم قیامت اس مسجد کو نمازیوں سے آباد رکھے. اسلامی تہذیب کا ایک بہت بڑا نشان مسجد ہے. سید المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے رب ذوالجلال نے پوری زمین کو مسجد بنایا, جو بخاری شریف میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, فضلت علی الانبیاء بست, چھ چیزوں کی بنیاد پر مجھے تمام انبیاء کرام علیہ السلام پر فضیلت دی گئی. یعنی وہ صرف میری شانیں ہیں, میرے سوا کسی نبی کی وہ شان نہیں. ان چھ میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جعلت لی الارض مسجدا وطہورا, صرف میرے آنے سے ساری زمین کو مسجد بنایا گیا. پہلے خاص جگہوں کے اندر ہی اللہ کو سجدہ ہو سکتا تھا. ہر جگہ اگرچہ وہ پاک صاف ہو, وہاں سر رکھنے سے اللہ کو سجدہ نہیں ہوتا تھا. اگر ایک انسان کو تڑپ ہوتی کہ میں سر رب کے سامنے سر جھکاؤں اور سجدہ کروں, تو اسے ہو سکتا ہے کہ ہزاروں میلوں کا سفر کرنا پڑے, کیونکہ سوائے مسجد کی کہیں نماز نہیں ہوتی تھی. تو ہمارے آقا علیہ السلام نے فرمایا, میرے لیے رب نے ساری زمین کو مسجد بنا دیا, اب جہاں بھی نماز کا ٹائم ہو جائے فرمایا تم نماز پڑھو, اگرچہ ڈیرا ہو, صحرا ہو, پہاڑ ہو, بازار ہو, اگرچہ مسجد نہ بھی ہو, تم وہاں پر نماز پڑھو گے تو اللہ کو سجدہ ہو جائے. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو یہ کوٹا عطا کیا کہ ان لفظوں کو رب کے دربار میں اتنا مقام دیا گیا کہ یہ جس پلاٹ کو رب کی مسجد کے نام پر وقف کرتے ہیں, اللہ اس کا ان کے لفظ بولنے کے بعد قیامت تک کے لیے کوٹا منظور کر دیتا ہے. یہ حکومتوں کے کوٹے حکومتیں بدلنے سے ختم ہو جاتے ہیں, لیکن جو مسجد کا کوٹا ہے یہ ہمیشہ کے لیے پکا ہوتا ہے. اب یہ پلاٹ جب مسجد نہیں تھا تو اس وقت اس کی یہ فضیلت نہیں تھی جو آج ہے, اور اب اس کو جو فضیلت ملی ہے اس کے لیے کوئی وحی نہیں اتری. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت نے پہلے سے ہی پوری زمین کے لیے مسجدیت کا سرکار کے قدموں کی برکت سے اعلان کر دیا, اور اس کے بعد امت کو یہ شان بخشی گئی کہ اگرچہ کوئی غوث قطب نہ بھی ہو, عام اللہ کے لیے زمین وقف کرے گا تو سرکار کی نسبت کے صدقے اس کے کہنے پر بھی رب کوٹا منظور کر دے گا. اور وہ کوٹا کتنا بڑا ہے, ہمارے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں, من تودع فاحسن وضوءہ, جس شخص نے گھر میں وضو کیا اور اچھے طریقے سے وضو کیا, لم یحدث خطوہ الا رفع اللہ بہا درجہ,
वो मस्जिद आने के लिए जितने कदम उठाएगा अल्लाह की उसका दर्जा बुलंद करेगा। अब ये अलजन्नत हो, उसकी आबादी हो, या इसके अलावा कहीं से गुजर के इस मस्जिद की तरफ जब नमाज पढ़ने के लिए आएगा, पहले कोटा मंजूर नहीं था, वक्फ करने वालों के वक्फ पर सरकार की शरीयत की बरकत से कोटा मंजूर हुआ कि जो भी आएगा हर कदम पर उसका एक दर्जा बुलंद होगा, हर कदम पर एक गुना माफ होगा और हर कदम पर अल्लाह एक नेकी अता फरमाएगा। तो कितनी वैल्यू है सरकार की उम्मत की कि जिनके कहने पर अर्श से मंजूरी हो जाती है और मंजूरी भी पक्की होती और हमेशा के लिए होती है, और ये सारा करम है रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत का कि आपकी आमद से रब्बे जुलजलाल ने सारी ज़मीन में मस्जिदियत की शान दाखिल कर दी। आगे फिकी मस्जिद के लिए सरकार की गुलामी वाला जो बंदा भी ऐलान करता है अल्लाह उसी के लिए रहमत की मंजूरी फरमा देता है। और इस हद तक ये एजाज़ है, हमारे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जब मैदान माशर होगा तो खालिक़े कायनात जल्ला जलालहू की तरफ से एक ऐलान होगा, अइना जीरानी, मेरे पड़ोसी कहाँ हैं, मेरे हमसाए कहाँ हैं। अब इसमें पहले नंबर पर तो ये सवाल है कि यूं पूछता वो है जिसे पता ना हो और रब से तो कोई छुप नहीं सकता। अब जिन्हें रब मैदान माशर में पड़ोसी कह रहा है, रब उन्हें जानता है वो कहाँ खड़े हैं, लेकिन पूछेगा अइना जीरानी, कहाँ है मेरे पड़ोसी, कहाँ है मेरे हमसाए, तो ये सवाल फरिश्तों की अकल से भी बालातर होगा कि वो पूछेंगे मैं जब बखी लहू नहीं हो जा मेरा का, रब तेरा कौन पड़ोसी हो सकता, किसकी हैसियत है कि तेरा पड़ोसी कहला, कि तू रब्बुल अर्श है और दूसरे तो सब फरिश वाले, तू किने आज मैदाने माशरे में अपना पड़ोसी कह रहा है। तो खालिक कायनात जल्ला जलालहू फरमाएगा इस वक्त नबी अकरम नूर मुजस्म शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह फरमाएगा अइना जुब्बारुल मसाजिद, कहाँ वो है जो दुनिया में मस्जिदों में आके बैठते थे, मस्जिदों की ज्यारत करते थे, मैंने उन्हें अपना पड़ोसी कहा। तो खालिक़े कायनात जल्ला जलालू के ऐलान करने का मकसद ये नहीं होगा कि अल्लाह जानता नहीं कि वो कहाँ है, ऐलान करने का मकसद ये होगा कि मैदान माशर वाले जान ले कि मस्जिदें बनाने और आबाद करने वालों का मकाम कितना ऊंचा होता है, कि मैदान माशर में किसी का प्रोटोकॉल नहीं होगा, बड़े बड़े बादशाहों वजीरों हाकिमों का कोई प्रोटोकॉल नहीं होगा, लेकिन मस्जिद वालों का फिर भी प्रोटोकॉल होगा। ये सरकार ने दुनिया में इसलिए ऐलान किया क़यामत की इस बात का कि दुनिया में पता चल जाए कि खालिक़े कायनात जल्ला जलालहू के हाँ इतना बड़ा काम है ये, ताकि लोग इसमें रगबत करें, इसका शौक रखें, मस्जिदें बनाएं और फिर सजदे कर करके वहाँ मस्जिदें आबाद करें, क्योंकि मस्जिद में आने वालों को रब्बे जुल जलाल अपना पड़ोसी करार दे रहा है कि जब मस्जिदें अल्लाह के घर हैं तो जो फिर अल्लाह के घरों में आके बैठते हैं, नमाज पढ़ते हैं, तिलावत करते हैं, रब्बे जुल जलाल उनको अपने पड़ोसी का दर्जा अता फरमा देता है। सैयद आलम नूर मुजस्म शफी मुअज्जम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत को ये बरकत अता की कि ये उम्मत सारी उम्मतों से मस्जिद की शान में भी मुनफरिद है। इस उम्मत की अलकाब में से एक लकब उम्मतुल मसाजिद, मस्जिदों वाली उम्मत, क्योंकि जितनी इस उम्मत की मस्जिदें हैं इतनी किसी उम्मत की मस्जिदें नहीं। अगर इसके सिर्फ एक शहर की मस्जिदें गिने तो उनकी तादाद ही उम्मतों की मजमूई मसाजिद से ज्यादा। ये बरकत है मिलाद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की के सरकार के कदम से सारी जमीन मस्जिद बनी तो उम्मत उम्मत मसाजिद बन गई। मगर मेरे आका अलैहिस्सलाम ने यह लफ्ज बोलकर साथ अकीदा भी वाज़ेह किया, जाम मुसनद इमाम अहमद में और बिलखसूस सुनन निसाई में मौजूद है, मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया मस्जिदी आखिरु मसाजिदिल अंबिया, फरमाया दुनिया में मस्जिदें तो बड़ी होगी मगर मस्जिद नबी एक ही है और मेरी मस्जिद नबियों की मस्जिद में से आखिरी मस्जिद है, ना मेरे बाद कोई नबी होगा ना मेरे बाद किसी नबी की कोई मस्जिद होगी, ये मेरी मस्जिद नबियों की मस्जिदों में से आखिरी मस्जिद है। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर लफ्ज़ के अंदर
ایک نہیں ہزارہا سبق ہے۔ تو مسجد کی فضیلت بیان کر کے پوری دنیا میں مسجدوں کے بنانے کی عظمت کا اظہار کر کے اور آباد کرنے کے لیے یہ پیغام دیا، فرما اذا مررتم بریاض الجنت فارتعوا، جب تم جنت کے باغات کے پاس سے گزرو تو کچھ کھا لیا کرو۔ جب ہمارے آقا علیہ السلام نے یہ ارشاد فرمایا تو صحابہ نے حیران ہو کے پوچھا، چونکہ جو پہلے سبق پڑا تھا سرکار سے اس میں یہ پڑا تھا کہ جنت آسمانوں کے اوپر ہے، اور اب حکم یہ ہو رہا تھا جب جنت کے پاس سے گزرو تو کچھ کھا پی لیا کرو، اس کا مطلب یہ تھا کہ جنت تو تمہارے پاس ہے اور تمہارا گزر بھی ہوتا ہے اور پھر تمہیں کھانے کی دعوت بھی دی جا رہی ہے۔ تو صحابہ نے حیران ہو کے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ جنت کے باغات کہاں واقع ہیں کہ ہم ان کے پاس سے گزر بھی سکتے ہیں؟ جو جنت ہم نے پہلے پڑھی ہے وہ تو آسمانوں کے اوپر ہے اور وہاں وفات کے بعد ہم جائیں گے، یہ دنیا میں کون سی جنت ہے کہ جس کے پاس سے ہمارا گزر ہو سکتا ہے؟ تو میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا ریاض الجنت المساجد، مسجدیں جنت کے باغات ہیں اور ان میں آ کے سجدہ کرنا یا درس قرآن سننا یا ذکر میں شریک ہونا یا درود و سلام پڑھنا یہ جنت کے باغ کا پھل کھانا ہے۔ کتنی خوش قسمت ہے امت کہ جن کے محلے محلے میں جنت آباد ہے، جنت دور نہیں، اتنا جنت کو قریب کر دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ہر محلے میں جنت ہے۔ اب جنت چند فٹ پہ ہو، گھر کے دروازے کے چند فٹ پہ جنت ہو اور بند بھی نہ ہو، کھلی ہو، اور پھر اس میں آنے کی دعوت بھی پانچ وقت دی جا رہی ہو، تو جو پھر بھی جنتی نہ بنے اس کی اپنی سستی ہے۔ سرکار نے تو نوازنے میں کوئی کمی نہیں چھوڑی، اگر جنت ہوتی مگر بند ہوتی تو پھر بھی ہوتا کہ جنت تو ہے مگر کیا کرے رہتی بند ہے، اگر جنت کھلی ہوتی مگر کوئی دعوت دینے والا نہ ہوتا تو کہتا جگہ تو بڑی اچھی ہے مگر کوئی بلائے تو جائے، ہمیں تو کوئی بلا ہی نہیں رہا۔ تو رب ذوالجلال نے یہ حکم دیا اور ہمارے آقا علیہ السلام نے اعلان فرما دیا، فرمایا جنت بلانے والے کا بھی ہم نے کوٹا رکھا ہے کہ قیامت کے دن بڑے بڑے تاجوروں کی گردن جھک چکی ہوگی مگر اذان پڑھنے والے کی گردن سب سے اونچی نظر آ رہی ہوگی، کیونکہ وہ لوگوں کو جنت میں آنے کی دعوت دیتا رہا۔ اس بنیاد پر یہ برکت اسلام ہے، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری زمین کو جو برکت عطا کی اور پھر نام مسجد چنا، حالانکہ جہاں نماز پڑھی جائے عربی زبان اس کو مصلح کہا جاتا اور مصلح ہمارے شرعی ادب میں عیدگاہ پر بولا جاتا، اور جو مسجد ہے اس کے لیے خصوصی طور پر یہی لفظ شریعت نے رکھا ہے، حالانکہ عبادت کی جگہ سے بنایا جاتا، آبادا یا بودوں سے تو بنتا معبد، عبادت کی جگہ، اور پھر عبادت میں جو کچھ ہم اس میں شامل ہے، قیام ہے، رکوع ہے، سجدہ ہے، تشہد ہے، اگر قیام کو سامنے رکھ کے کہا جاتا تو پھر اس کا نام مقام ہوتا، قیام کرنے کی جگہ، اگر رکوع کو پیش نظر رکھ کے نام رکھتے تو مرکہ ہوتا، رکوع کرنے کی جگہ، اگر تشہد کی وجہ سے ہوتا تو متشہد، تشہد پڑھنے کی جگہ، لیکن اس کو مسجد کہا جاتا ہے، سجدہ کرنے کی جگہ۔ اگرچہ عبادت کئی قسم کی اس میں ہوگی لیکن جو سرے فہرست جس کی وجہ سے زمین کو عظمت ملی ہے وہ یہ ہے کہ جب بندے کا سر رب کے در میں جھک جاتا ہے اس حالت کو سجدہ کہا جاتا ہے، تو رب نے ہماری عبادت گاہ کا نام ہی سجدے سے منسوخ کر دیا۔ اور پھر اس میں عبادت اللہ کی ہے لیکن مسجد کو اللہ نے اپنے بندوں کی طرف بھی منسوخ کیا، مثلا اس مسجد کا نام مسجد رشید ہے تو کوئی فتویٰ نہیں لگا سکتا کہ مسجد الہی ہونا چاہیے تھا، بندے کی طرف کیوں منسوخ کیا گیا؟ صحیح بخاری شریف میں پورا ایک باب ہے کہ رب کے بندوں کے نام پہ بھی مسجد کا نام رکھا جا سکتا ہے، اس میں حدیث سبق ہے، یعنی گھوڑوں کی دوڑ والی حدیث جو ہے کہ دوڑ شروع کہاں سے ہوئی اور ختم کہاں سے ہوئی، جس کی سرکار خود صدارت فرما رہے تھے جہاد کی ٹریننگ دیتے ہوئے، تو وہاں ذکر ہے کہ مسجد بنی زریق، بنی زریق والی جو مسجد ہے اس جگہ سے یہ کام شروع ہوا۔ تو اس بنیاد پر یعنی امام بخاری نے باقاعدہ وہاں عنوان دیا
کہ مسجد بنی فلاں کہا جا سکتا ہے، کہ اللہ کے کسی بندے کی طرف بھی مسجد کو منسوب کیا جا سکتا ہے. اگرچہ سجدہ خدا کو ہے، مگر جس جگہ سجدہ کیا جاتا ہے وہ جگہ اگر ایصال ثواب کے لیے یا کسی لحاظ سے وہ اللہ کے بندے کی طرف منسوب ہوگی تو اس میں کوئی قباحت نہیں، کیونکہ سرکار نے خود اپنے لفظوں میں اس کی اجازت عطا فرمائی ہے. مسجد، بڑی مسجد کی تو اپنی شان ہے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من بنا للہ مسجدا ولو کمفحص قطعت بنا اللہ له بیتا فی الجنہ. جس نے مسجد بنائی اگرچہ کتنی ہو، جتنی کہ وہ پرندہ ہم اس کو ٹٹیر بولتے ہیں زمین میں جگہ بنا کے انڈے دینے والی ہو، فرمایا اگرچہ اتنی مسجد ہو جتنا ٹٹیر کا زمین میں گھونسلہ ہے، فرمایا پھر بھی بانی کو رب جنت میں محل عطا فرما دے گا. اب سوال پیدا ہوتا تھا کہ اتنی تو مسجد ہوتی نہیں، پاؤں ہی نہیں اس میں آتا، تو کوئی سجدہ وہاں پہ کیسے کرے گا؟ تو شریعت نے بتایا کہ جو اتنا حصہ بھی مسجد میں ڈال دے رب اسے بھی محل عطا فرما دے گا، کہ جتنی جگہ میں آدھا پاؤں آتا ہے اتنی جگہ کے لیے بھی اتنا حصہ بھی ڈالا تو رب ذوالجلال اس کو بھی یہ عظمت عطا فرما دے گا. اس بنیاد پر سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی عظمت بیان کی مسجد کی، اس کی وجہ سے پورا معاشرہ سدھرتا ہے، اس کی وجہ سے کلمہ حق بیان ہوتا ہے، اس کی وجہ سے نسلیں سنورتی ہیں، اس کی وجہ سے پورے محلے پر رحمتوں کی برسات ہوتی ہے. تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب جنتی لوگوں کی لسٹ بیان کی، خصوصی جنتی، فرما سبعت یظلہم اللہ فی ظلی یوم لا ظل الا ظل عرشی، سات قسم کے لوگ ہیں جنہیں رب قیامت کے دن گرمی نہیں لگنے دے گا، پسینہ نہیں آنے دے گا، ان کو اپنے عرش کے نیچے جگہ عطا فرمائے گا، ان کا خصوصی پروٹوکول ہوگا. وہ کون ہے؟ ان سات میں سے فرمایا ایک ہے، رجل قلبہ معلق بالمسجد، وہ بندہ کہ جس کا دل مسجد سے لگ جائے. دل لگ جانا، یہ محاورہ ہمارا اردو پنجابی کا ہے، تو لگ جانے کا مطلب یہ نہیں دیوار سے لگ جانا، لگ جانے کا مطلب ہے کہ دل میں اٹریکشن مسجد کی ہے، شوق مسجد کا ہے، پیار مسجد کا ہے، لگن مسجد کی ہے. اب لغوی طور پر جو معلق عربی زبان کا لفظ ہے، اس کا مطلب کوئی چیز لٹکی ہو. رجل قلبہ معلق بالمسجد، کہ جس کا دل مسجد میں لٹکا ہوا ہو، یعنی ظاہری ترجمہ جیسے قندیل لٹکتی ہے ایسے دل لٹکا ہوا ہو. تو دل سینے سے نکال کے لٹکانا مراد نہیں، فرمایا زور پڑے اگرچہ گھر جائے، دکان پہ بیٹھ جائے، کھیت میں چلا جائے، مگر خیال مسجد کا رہے کہ کب عصر کی اذان ہوگی تو میں پھر مسجد میں جاؤں گا، کب عصر پڑھ کے نکلا ہے تو کہتا کب مغرب ہوگی کہ میں پھر مسجد میں آؤں گا، بیٹھا دکان پر ہے مگر دل مسجد میں چھوڑ آیا ہے، کہ بار بار خیال اس کا مسجد میں ہے. یہ نہیں کہ خود مسجد میں اور دل دکان پر ہو، خود مسجد میں ہو اور دھیان زمین پر ہو، نہ نہیں، گھر چلا جائے پھر بھی اس کا دھیان مسجد میں ہو. میرے نبی علیہ السلام فرماتا ہے یہ وہ بندہ ہے، اللہ قیامت کے دن اس کو دھوپ نہیں لگنے دے گا، نور کے منبر پر اپنے عرش کے نیچے جگہ عطا فرمائے گا. تو جتنی مسجدیں زیادہ ہوں اس لحاظ سے جنت کی تیاری زیادہ ہوتی ہے، اس لحاظ سے زیادہ زیادہ بہار آتی ہے، مگر یہ ظاہر ہے کہ اس مسجد کا تعلق کسی لحاظ سے بھی مسجد درار کے ساتھ نہ ہو بلکہ مسجد نبوی کے ساتھ ہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کے ساتھ. چونکہ مسجدوں کو کعبے کی بیٹیاں کہا گیا ہے اور مسجد نبوی کی یہ تجلیات ہیں، اس بنیاد پر جب نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم کی جو برکت ہے اس کی وجہ سے یہ ساری شان مسجد کو ملی ہے، تو پھر مطلب یہ بنا کہ جو بندہ میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت پہ یقین رکھتا ہے وہی مسجد کی عظمت کو تسلیم کرتا ہے، اور اسی کی بنیاد پر پھر آگے ساری عظمتیں زندگی بھر صدیوں تک، کیونکہ یہ کوٹا جو منظور ہوا کبھی ختم نہیں ہوگا، قیامت تک آنے والوں کو رب ذوالجلال کا فضل نوازتا رہے گا. آج ہم نے اس کے افتتاح کے موقع پر
یہاں پر نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس کا انعقاد کیا ہے، اور ہماری خوش قسمتی ہے کہ سادات کرام کثیر تعداد میں موجود ہیں، اور بالخصوص ہمارے تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راون لاہور ڈویژن کے امیر حضرت پیر سید خرم ریاض شاہ صاحب، جو بریلی شریف کے خلیفہ مجاز بھی ہیں، آپ رونق افروز ہوئے، اور پھر ان کے ساتھ تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضلع لاہور کے امیر حضرت صاحبزادہ سردار احمد رضا فاروقی صاحب، آپ بھی رونق افروز ہیں، اور تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضلع لاہور کے ناظم اعلیٰ حضرت علامہ محمد فیاض بٹو جلالی صاحب، وہ بھی تشریف فرما ہے، اور تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضلع لاہور کے نائب امیر مولانا محمد ندیم جیلانی صاحب، جو ہمارے میزبان بھی ہیں، وہ بھی بیٹھے ہیں، اور تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ضلع لاہور کے نائب ناظم اعلیٰ قاری محمد عبدالغفار گجر صاحب بھی رونق افروز ہیں، کثیر تعداد میں مفتیان کرام سادات کرام جلوہ گر ہیں۔ تو نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے مسجد چونکہ قلعہ ہے نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس بنیاد پر، اس خصوصیت کے لحاظ سے آج کا یہ پیغام نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس کے عنوان کے ساتھ منون کیا گیا، اور قرآن مجید سے صرف چند آیات اس موضوع پر میں نے آپ کے سامنے پیش کرنی ہے۔ رب ذوالجلال ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرما، اور قرآن و سنت کے سمجھنے سمجھانے کے ساتھ ساتھ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تمہید میں یہ بات ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے، ایمان سب سے بنیادی چیز ہے، اور ایمان کے ساتھ اسلام ہے، ایمان کا تعلق دل سے ہے اور اسلام کا تعلق اعضاء کے ساتھ ہے۔ ویسے ہم کبھی ایمان کو اسلام کہہ دیتے ہیں، کبھی اسلام کو ایمان کہہ دیتے ہیں۔ ایمان کا تعلق ہے دل کے ساتھ، ماننا، اور اسلام کا معنی ہے جھک جانا، یعنی جو مانا ہے اس کے لحاظ سے آگے زندگی بھر اس پہ عمل بھی کرنا اور سر تسلیم خم کر لینا۔ اپنے معاشرے کے لحاظ سے مثال کے طور پر ہم کسی کو اپنا پیر و مرشد مانتے ہیں، اپنا استاد مانتے ہیں، تو اس ماننے میں بھی کچھ چیزیں ہمارے لیے آسان ہیں اور کچھ چیزیں مشکل ہیں۔ مثال کے طور پر عام بندہ بھی اپنے پیر کے بارے میں یہ کہتا ہے، میرے پیر جیسا کوئی نہیں ہے، میرا پیر بے مثل ہے۔ ہو سکتا ہے وہ اپنے پیر کو غوث کہے، ہو سکتا ہے وہ ولی تو ضرور کہے گا، ہو سکتا ہے وہ اپنے پیر کی کرامتیں بیان کرے، یہ ساری چیزیں، اور یہ ہو سکتا ہے کہ واقعی اس کا پیر غوث ہو اور صاحب کرامت ہو اور ولی بھی ہو، یہ ساری چیزیں ذہن میں ہیں۔ یہی بندہ جس نے اپنے پیر کو سب کچھ مانا جو مانا جا سکتا ہے شرعی طور پر، ولی، غوث، کتب مان لیا، اور واقعی وہ اس کا حقدار بھی تھا، اسی کا اپنے کسی پیر بھائی سے جھگڑا ہو گیا اور فیصلہ پیر صاحب کے پاس چلا گیا۔ اب پیر صاحب کا ولی ہونا یہ اور بات ہے، غوث ہونا اور بات ہے، صاحب کرامت ہونا اور بات ہے، اور پیر صاحب کا حاکم ہونا یہ اور بات ہے۔ جب یہی مرید جو پیر کو ولی مان رہا ہے، غوث مان رہا ہے، کتب مان رہا ہے، ہو سکتا ہے کہ جب فیصلہ اس کے خلاف ہو تو اس کے دل سے ساری باتیں نکل جائیں، اگرچہ پیر نے فیصلہ سچا ہی کیا ہو، ضروری نہیں کہ یہ اپنے پہلے موقف پہ قائم رہے، اور اگر پہلے پر قائم رہے تو پھر باقی سچا مرید ہے، کہ فیصلہ اگرچہ خلاف آ گیا لیکن پھر بھی اس نے پیر کو پیر ہی کہا، پھر بھی ولی کو ولی ہی کہا، پھر بھی اس نے غوث کو غوث ہی کہا۔ حکومت اور فیصلہ یہ ایسی چیز ہے کہ جس سے کافی حد تک امتحان ہو جاتا ہے کہ سچا ماننے والا کون ہے اور ویسے ہی نعرے لگانے والا کون ہے، یہ عام لوگوں کے لحاظ سے، اور بلا تشبیہ و تمثیل ہمیں جو دین دیا گیا اس کے اندر کچھ چیزیں جن کا تعلق ایسا تھا ماننے سے کہ جس میں ماننے میں کوئی مشکل نہیں تھی،
اور کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جس کے ماننے میں کچھ مشکل تھی مگر تھوڑی تھی، اور کچھ چیزیں ایسی تھیں کہ جن کے ماننے میں مشکل بہت زیادہ تھی، جو ہر لحاظ سے مان گئے اللہ نے انہیں کہا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، اے قیامت تک کے مسلمانوں اگر تم نے ماننا ہے تو یوں مانو جیسے صحابہ کرام علیہ رضوان نے مانا ہے. اور لفظ صحابہ کرام علیہ رضوان جب بولا جاتا ہے تو اہل بیت اطہار علیہ رضوان چونکہ وہ اہل بھی ہیں اور سرکار پر ظاہری حیات میں سرکار کا کلمہ بھی پڑھنے والے، تو لفظ اصحاب انہیں بھی شامل ہے کہ وہ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، اس کے اندر اہل بیت اطہار اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم ان کو جو اس وقت سامنے موجود تھے معیار بنا کر رب ذوالجلال نے کہا کہ ماننے کا ہی انداز ہے قیامت تک، جنہوں نے ماننا اس طریقے سے ماننا ہے کہ ماننے کے ہر درجے پہ پورا اترنا ہے. اب ماننے مثال کے طور پر ایک ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سراج منیر ماننا، بشیر ماننا، نذیر ماننا، رحمت للعالمین ماننا، خاتم النبیین، خاتم الانبیاء والمرسلین ماننا. ایک ہے اس کا تلفظ کرنا، ایک ہے دل سے ماننا. لفظ بولنے میں تو منافقین بھی لفظ بول گئے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور پھر اس ماننے کے بعد یعنی جو ظاہری طور پر تلفظ تھا کلمے کا، اس کے بعد جو اگلی مشقت تھی، مثلا مانا ہے تو ان کے کہنے پہ نماز بھی پڑھو، ان کے کہنے پہ روزہ بھی رکھو، تو منافقین نے یہ بھی کر لیا، نماز بھی پڑھ لی، روزہ بھی رکھ لیا. لیکن جب اس سے اگلا مرحلہ آیا کہ جب جھگڑا ہوگا تو فیصلہ بھی ان کا ماننا ہے، یہاں آ کے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا. جو کلمہ پڑ گئے اوپر سے، دل سے تو نہیں پڑا تھا مگر پڑ گئے، مشرکوں نے تو کہا ہم نہیں کہیں گے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جس کے کہنے پر بھی جھگڑا ہوا جب صلح نامہ حدیبیہ لکھا جا رہا تھا. بخاری شریف میں ہے میرے آقا علیہ السلام نے جب اپنے نام کے ساتھ میں محمد عبداللہ ورسول لکھا یا بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا تو انہوں نے کہا ہم آپ کو رسول مانتے ہوتے تو ہم جھگڑا کیوں کرتے، نہیں لکھنے دیں گے، صرف اپنا نام لکھو. اب یہ تھے مشرک، مگر منافق تو رسول کا لفظ بولتے تھے، لفظ رسول بھی مان گئے، نماز بھی پڑھنا شروع ہو گئے، سب کچھ کرنے لگے، مگر جب فیصلے کی باری آئی تو سرکار کے فیصلے پر اعتراض کرنے لگے، سرکار کے فیصلے پر. اب میرے آقا علیہ السلام چونکہ کامل دین لے کے آئے، آپ نے بتایا نماز کیسے پڑھنی ہے، اور آپ نے یہ بھی بتایا کہ پہاڑی سے چشمے کا پانی نکلے تو پہلے کس کا حق ہے کہ وہ کھیت سیراب کرے، پھر پانی کتنا ہو کہ اگلے کو باری دے، یہ بھی سرکار نے بیان کیا کہ جس کا کھیت چشمے کے قریب ہے پہلے اس کا حق ہے، پھر پانی کناروں تک بھر جائے تو پھر اگلا لگا ہے. اب یہ بھی سرکار کے نظام کا حصہ. پر ایک شخص نے کہا کہ محبوب فلاں نے میرے دانت نکال دیے ہیں، تو سرکار نے یہ نہیں فرمایا اب دانت نکل گئے ہیں تو میں کیا کروں، میں نے تو کلمہ پڑھانا تھا. یہ ہے نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ نے فرمایا دانت کیوں نکلے، بلاؤ اس کو. اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دانت اس لیے نکلے ہیں کہ اس نے میری انگلی منہ میں ڈال لی تھی، اب یہ چبا رہا تھا تو میں نے انگلی کھینچی ہے، انگلی کھینچی ہے اس نے مضبوط دانتوں میں پکڑی ہوئی تھی تو دانت نکل گیا. تو میرے آقا علیہ السلام نے جو شکایت لگانے آیا تھا فرمایا کیا تیرے منہ میں چھوڑ دیتا کہ تو اس کو چباتے رہتا، اس نے تو انگلی کھینچنی تھی. اب یہ معاملات بھی تو سرکار کے سامنے ہیں. اب دو جھگڑ پڑے ہیں، اب ظاہر ہے کہ فیصلہ ایک کے حق میں ہوگا دوسرے کے خلاف ہوگا، اور پھر کبھی مسئلہ جان تک کا ہوگا، قصاص کا مسئلہ ہوگا، تو فیصلے سرکار کا حکم آ جائے گا کہ اسے کوڑے مارو یا اس کا قصاص اس کو قتل کر دو، اس نے ایسا کیوں کیا. جب ایک یہودی نے ایک بچی کا سر پتھر پہ رکھ کے کچل دیا، مسلمانوں کی بچی تھی اور آخری سانسوں پر
تھی، کیس آ گیا، تو چونکہ شریعت نے فیصلہ ظاہر پہ کرنا تھا، سرکار اپنے علم غیب پہ کرتے تو آج کا قاضی کیسے کرتا؟ سرکار نے تو سنت دینی تھی، اس لیے بچی چونکہ ابھی زندہ تھی اس کے سامنے لوگ پیش کیے گئے، کیا اس نے مارا، کیا اس نے مارا، کیا اس نے مارا؟ جب یہودی کو سامنے کیا گیا تو بچی نے سر اس بات میں ہلایا کہ اس نے مارا. اب قصاص کا حکم ہوا کہ جیسے تو نے پتھر مارا ایسے تجھے بھی مارا جائے گا، تو نے اس بچی کو پتھر کیوں مارا؟ یہ ہے نظام. نماز آسان ہے، روزہ آسان ہے، حج آسان ہے، لیکن جب کیس کی باری آئے تو پھر امتحان ہے. ہم نے فرما میرے نبی ہونے کا مطلب اور میرے رسول ہونے کا مطلب کیا ہے؟ ایمان تب ہے میں جو کچھ لے کے آیا ہوں سب کچھ ماننا. الایمان بما جاء به النبی صلی اللہ علیہ وسلم. جیسے میں نے تمہیں یہ بتایا ہے کہ فجر کے دو فرض پڑھنے ہیں، دو سنتیں پڑھنی ہیں، تو میں میری بات مانی ہے. ایسے جب میں بتاؤں گا کہ پانی پہلے کس نے لگانا ہے، بعد میں کس نے لگانا ہے، تم نے یہ بات بھی میری ماننی ہے. ادخلوا فی السلم کافا، سارا اسلام تم نے مجھ سے لینا ہے. یہ نہیں ہے کہ کوئی کہے کہ مذہب اسلام سے لے لیں گے اور سیاست سوشلزم سے لے لیں گے، نہیں، سب کچھ تم نے مجھ سے لینا ہے. میں نے تمہیں دین دینا ہے، میں نے تمہیں نظام سلطنت دینا ہے، میں نے تمہیں بتانا ہے کہ راتوں کو پہرا کون دے گا، میں نے تمہیں بتانا ہے کہ قرض کوئی ادا نہیں کرتا تو لینے کا طریقہ کیا ہوگا، میں نے تمہیں بتانا ہے کہ مختلف حکومتوں کے ساتھ معاہدے کیسے کرنے ہیں. فرمایا جئتکم بامر الدنیا والآخرہ، میں تمہارے پاس ہر وہ بات لے کے آیا ہوں جس سے دنیا بھی سمر جاتی ہے، آخرت بھی سمر جاتی ہے. یہ ہے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. ابھی قرآن اتر رہا تھا اس وقت مسئلہ سامنے آ گیا. آج تو ہم اس وقت پریشان ہیں کہ کچھ بندے بول رہے ہیں کہ یہ مذہب کو تم سٹیٹ میں کیوں دخل دیتے ہو؟ مذہب مذہب ہے، سٹیٹ سٹیٹ ہے. مذہب مسجد میں رہے اور جو پارلیمنٹ ہے اس میں مذہب کا کیا کام ہے؟ مذہب کے نام پر کوئی کہتا ملک ہی نہیں بننا چاہیے. مذہب کا تعلق معیشت سے کیا ہے؟ مذہب کا تعلق سیاست سے کیا ہے؟ تو یہ اس وقت آواز بلند ہوئی تھی جب ابھی قرآن نازل ہو رہا تھا. اللہ نے اس وقت یہ فیصلہ سنا دیا تھا کہ مذہب، ایک مسلمان نظام کو مذہب سے جدا نہیں کر سکتا، کیونکہ جیسے سجدے کا حکم آیت میں آیا ہے تو نظام کا حکم بھی آیت میں آیا ہے. اگر نظام چھوڑے گا تو ایمان چھوڑے گا. کیونکہ میں نے جو پڑھی ہے آیت قرآن مجید کی پانچویں پارے کی، اس کے اندر اسی بات کو رب ذوالجلال نے موضوع سخن بنایا ہے. اور پھر جب یہ رکوع شروع ہوتا ہے، چھٹا رکوع سورہ نساء میں، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الم تر الذین یزعمون انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبلک، اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو؟ کون سے؟ یزعمون، جن کا دعویٰ یہ ہے کہ وہ ایماندار ہیں. دعویٰ یہ ہے ایماندار ہیں. کس پر ایمان لاتے ہیں؟ انہم آمنوا بما انزل الیک، جو آپ پر نازل ہوا وہ کہتے ہیں ہم اسے بھی مانتے ہیں. وما انزل من قبلک، جو تورات زبور انجیل ہے ہم اسے بھی مانتے ہیں. یہ ان کا دعویٰ ہے. حالانکہ دوسری جگہ یہ بات ہی تو اہل حق کی پہچان بھی ہے. جب سورہ بقرہ کا آغاز ہوتا ہے اور قرآن مجید برہان رشید میں ہے کہ متقی کون لوگ ہیں، اللہ فرماتا والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک، متقی وہ ہیں جو آپ پہ نازل ہوا اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں اور جو پہلے نازل ہوا نبیوں پر اس پر بھی ایمان رکھتے ہیں. اب جو متقی ہونے کی شرطیں بیان کی گئیں، اللہ فرماتا ہے یہ وہی کہہ رہے ہیں. الم تر الی الذین یزعمون انہم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبلک، یہ کہتے ہیں کہ ہمارا ایمان ہے قرآن پر. اب مکہ کے مشرک تو نہیں کہتے تھے ہمارا ایمان ہے، یہود نہیں کہتے تھے ہمارا ایمان ہے، وہ تو قرآن کے خلاف بولتے تھے. یہ ایک ٹولہ تھا، انہوں نے کہا ہمارا ایمان ہے قرآن پر،
اور پہلی کتابوں پر اللہ فرماتا ہے یہ سب کچھ تو کہتے ہیں مگر میرے نبی فیصلے کی باری آئے تو بات کسی اور کی کرتے ہیں. جیسے آج یہ کہنا تو بڑا آسان ہو گیا کہ مذہب جدا رکھو، سیاست جدا رکھو، پارلیمنٹ جدا رکھو، کلمہ اسلام کا، فیصلہ امریکہ کا. تو اللہ نے فرمایا یزعمون انہم بما انزل الیک وما انزل من قبلک، ایمان کی بات کرتے ہیں مگر فیصلے کی بات کرتے وقت ابو جہل کے پاس چلے جاتے ہیں. یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت، ارادہ یہ کرتے ہیں کہ فیصلہ طاغوت نے کرنا ہے، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فیصلہ نہیں کرنا، یہ ان کا حق نہیں، یہ طاغوت کا حق ہے، فیصلہ طاغوت کرے ہمارا. یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت، وہ چاہتے ہیں کہ فیصلہ طاغوت کا ہو. اب آج کے لبرل سوچ والے سارے یہی کہہ رہے. اللہ فرماتا ہے وَقَدْ أُمِرُوا أَنْ يَكْفُرُوا بِهِ، یہ جو طاغوت کے لیے فیصلے لیے پھرتے ہیں کہ فیصلے کا حق طاغوت کو ہے، جو طاغوت کہے وہ مانیں گے، مذہب مسجد تک رہے، فیصلے مذہب اس طرف نہ آئے. اللہ فرماتا ہے وَقَدْ أُمِرُوا أَنْ يَكْفُرُوا بِهِ، میں نے تو حکم دیا تھا کہ طاغوت کو مسترد کرنا ہے، فیصلے میرے نبی نے کرنے ہیں. اب دیکھو 14 صدیوں کے بعد آج آ کر کہہ رہے ہیں جو اس وقت کے منافقوں نے کہا، کلمہ گو کہتے ہیں مذہب ٹھیک ہے، مذہب ہمیں مشورہ دے لے نماز میں، مذہب مشورہ دے روزے میں، مذہب ہمیں حج کا طریقہ بتا، مگر مذہب ہمارے فیصلوں میں مداخلت نہ کرے. اور اگر مذہب کا فیصلہ مانا جاتا تو ممتاز قادری پھندے پہ نہ چڑھتا. تو مذہب کو فیصلے کا حق نہ دینا، اس پر قرآن بولا، فرما یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت، کہتے ہیں کیس ہم نے پیشی طاغوت کے سامنے کرنا ہے، مذہب کے سامنے نہیں کرنا، طاغوت کے سامنے کرنا ہے. اللہ فرماتا ہے قد امروا ان یکفروا بھی، فرما طاغوت سے فیصلہ کرنا تو درکنار، میں نے تو کہا تھا طاغوت ماننا نہیں. اس وقت کا طاغوت ابو جہل تھا، اس وقت کا طاغوت عبداللہ بن ابی بن سلول تھا، آج کا طاغوت امریکہ ہے، جنہیں اس وقت فیصلے کا حق طاغوت دیا. اللہ فرماتا ہے وَيُرِيدُ الشَّيْطَانُ أَن يُدِلَّهُمْ دَلَالًا بَعِيدًا، فرما اس وقت جنہوں نے طاغوت کے پیچھے لگ کے فیصلے کروائے وہ شیطان کے پیروکار تھے. اور آج بھی جو فیصلے کا حق طاغوت کو دیں، قرآن کہتا ہے وہ شیطان کے پیروکار بن کے چل رہے. ہمیں کہا جا رہا ہے کہ یہ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، نظام اسلام، نظام شریعت، اس کا کیا کام ہے؟ یعنی جب جج ممتاز حسین قادری کا پہلا جو ٹرائل کورٹ میں فیصلہ ہوا تھا تو جج نے کہا قرآن نے جو کہا ہے اس کا ممتاز قادری ہے، یہ مان لیا تو پھر فیصلہ طاغوت کس طریقے سے کیا؟ فیصلہ طاغوت کی رضا کے لیے کیا. تو اللہ فرماتا ہے یرید الشیطان ان یضلهم ضلالا بعیدا، شیطان چاہتا ہے کہ میں نے دور تک گسیٹ. قرآن صرف ختم پڑھنے کے لیے تو نہیں، ختم میں بھی برکت ہے اور برائی ختم کرنا اس کا حق ہے. یہ بند رہنے مسجد میں نہیں آیا، یہ سب کو پابند کرنے آیا ہے. اس کا حق ہے کہ یہ حق باطل میں فیصلہ کرے. آج اگر یہ مسجد میں بند رہے اور فیصلے انگریز کا قانون کرے تو پھر قرآن کا حق مارا جا رہا ہے. اگر قرآن کا حق مارا جا رہا ہے تو ہر انسان کا حق مارا جا رہا ہے. ہر انسان کا حق تب محفوظ ہوگا جب قرآن کا حق محفوظ ہوگا. تو نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے رب ذوالجلال نے فرمایا اصل تو ایمان کا پتہ ہی نظام پہ چلتا ہے، کلمہ تو پڑھ لیا منافقوں نے بھی مگر فیصلے پہ آ کے بھٹک گئے. فیصلہ نہیں ماننا، ہم نے ادھر سے فیصلہ کروانا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے اس سے چند آیات کے بعد مزید واضح کر دیا. اللہ فرماتا ہے فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
چونکہ انہوں نے دعویٰ ایمان, وہ کہتے ہم ایماندار ہیں, ہم ایماندار ہیں, ہم ایماندار ہیں. اللہ نے فرمایا مجھے محبوب تیرے رب کی قسم ہے, یہ نہیں ایماندار جب تک کہ تمہاری حکومت کو تسلیم نہ کر لے. یعنی اس آیت کا مطلب سنو, یعنی ایک یہ نا کہ اپنے آپ کو سرکار کے سپرد کے وہ ہماری جانوں کے حاکم ہے, اس کے اندر مطلب کیا ہے, پیچھے بات چل کے آ رہی ہے. فلا و ربی کا, محبوب مجھے تیرے رب کی قسم. اب یہ وہ محبت ہے جو لفظوں میں بیان نہیں ہو سکتی, کہ رب قسم اٹھاتے وقت یہ نہیں کہہ رہا محبوب مجھے رب مشرق کی قسم اس مقام پر, یا محبوب مجھے رب شمس کی قسم, محبوب مجھے رب قمر کی قسم, محبوب مجھے رب کعبہ کی قسم, نہیں محبوب مجھے تیرے رب کی قسم. فلا و ربی کا, محبوب مجھے آپ کے رب کی قسم. لا یؤمنون, یہ آمنو آمنو کہنے والے مومن نہیں ہو سکتے. کیا کچھ کر لے, اب نماز پڑھے تو پھر مومن, روزہ رکھے تو پھر مومن, حج کرے تو پھر مومن. اللہ فرماتا حتی یحکمون کا, اور تب مومن جب تمہیں اپنا حاکم تسلیم کر لے. اب نماز بھی پلرز آف اسلام, پلرز آف اسلام میں ہے, ارکان اسلام میں نماز, روزہ, حج, زکات. اس آیت میں نماز کو ایمان کے لحاظ سے یہ نہیں کہا کہ اگر نماز پڑھ لے تو محبوب پھر یہ پکے مومن ہیں, فرمایا نہیں مومن تب ہے حتی, حتی جو ہے وہ انتہا پہ جا کے بولا جاتا ہے, یہ بھی کرے یہ بھی کر لے مومن نہیں, یہ بھی کر لے مومن نہیں. مومن تب ہے کہ جب یہ کام کرے. فلا وربی کا لا یؤمنون حتی, یہ جو لفظ حتی ہے ہم اردو میں بھی بولتے ہیں پنجابی میں بولتے ہیں, وہ بیٹھا رہا جلسے میں حتی کے دو بج گئے, اس نے روزہ رکھا حتیٰ کہ مغرب کی اذان ہو گئی, یہ وہ حتیٰ ہے. تو اللہ فرماتا فلا و ربی کا لا یؤمنون, یہ جتنی بار بھی کہتے پھرے ہم مومن ہیں مومن ہیں, پڑھ لیں آپ کے پیچھے مسجد میں آ کے, یہ مومن نہیں ہے وقت تک نہیں ہے جب تک کہ تمہاری حکومت کو تسلیم نہ کر. تو حکومت مصطفیٰ علیہ السلام ہے نظام مصطفیٰ, نظام شریعت, کہ یہ شریعت چاہتی ہے کہ حق سرکار کا ہے کہ سرکار فیصلہ کرے, حق اللہ کے رسول علیہ السلام کا ہے کہ وہ فیصلہ کریں. یہ شریعت میں رسول ہونے کا مطلب ہے. اب ظاہر ہے کہ سرکار کی ظہری حیات میں سرکار نے کرنے تھے, پھر فیصلے مدون ہو گئے, کمپائل ہو گئے, امت تک پہنچ گئے کہ اگر یوں ہو تو فیصلہ یہ ہے سرکار کا. سرکار نے تو حضرت عمیر کو, جب عمیر نے اسماء بنت مروان گستاخ کو قتل کیا تھا, تو میرے نبی علیہ السلام نے فرما من سرہ ان ینظر الی رجل من اہل الجنہ فلینظر الی عمیر, جس نے جنتی دیکھنا ہو وہ میرے عمیر کا دیدار کر لے. اب فیصلہ تو آ گیا لکھا ہوا سرکار کا, اور اللہ فرماتا ہے آپ کا فیصلہ مانیں گے تو مومن ہیں. فیصلہ غازی ممتاز حسین قادری کا لکھا ہوا آ گیا حدیث میں کہ عمیر نے سرکار سے پوچھے بغیر اسماء بنت مروان گستاخ کو قتل کیا تھا, تو میرے نبی علیہ السلام نے فرمایا جس نے جنتی دیکھنا ہو وہ میرے عمیر کا دیدار کر لے. تو یہ ہے حکومت مصطفیٰ کو ماننا, کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو کے بارے میں رسول کا لفظ زبان سے بول دینا. اس کے ساتھ امتحان یہ ہے کہ اب کہ کون دل سے مان رہا ہے کہ جب سرکار کی طرف سے فیصلہ آ جائے تو پھر. فرمایا زبان سے اس کا انکار کرنا کہ صحیح نہیں ہے تو بڑی دور کی بات ہے. ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت, میرے نبی جو آپ فیصلہ کر دیں دل میں بھی اس کے خلاف جو نہ سوچے وہ مومن ہے. فی انفسہم, ایک تو نا زبان سے بک بک کرے, جیسے وہ منافق آ گیا تھا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے پاس کہ فیصلہ تو پہلے ہو چکا ہے, اور یہودی اور منافق کا جو جھگڑا تھا صرف فیصلہ کروانے کے لیے آ گیا, اگرچہ یہ نہیں کہہ رہا تھا کہ عدل نہیں ہوا, صرف آنا ہی تو اس بات کی دلیل تھی کہ پسند نہیں آیا اس کو. اور ادھر یہ ہے کہ دل میں بھی خیال نہ لائے کہ فیصلہ ٹھیک نہیں ہوا, دل میں خیال تک نہ لائے. وَيُسَلِّمُ تَسْلِيمًا, سر تسلیم خم کر جائے. اللہ فرماتا ہے یہ وہ لوگ ہیں جنہیں میں ایمان کی ڈگری عطا کر رہا ہوں. لہذا نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اصطلاح
یہ ہے حکومت مصطفیٰ علیہ السلام کا ترجمہ، اور حکومت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے آیت قرآن میں، حتی یحکمو کا، کہ تجھے اپنا حاکم نہ بنا لے، حکومت تمہاری تسلیم نہ کر لے، اس وقت تک مومن نہیں ہے۔ لہذا آج اگر مسلمان یہ چاہے کہ ہم اپنا مذہب کے خانے میں اسلام لکھے، نماز اسلام سے وصول کر لیں، روزہ اسلام سے وصول کر لیں، حج اسلام سے وصول کر لیں، زکوٰۃ کا حکم اسلام سے وصول کر لیں، مگر فیصلوں میں ہم آزاد ہیں، فیصلوں میں شریعت کے پابند نہیں، معاذ اللہ فیصلے ہم جس سے چاہیں کروائیں، تو اللہ فرماتا ہے ایسوں کو میں مومن نہیں کہتا، مومنوں نے کہتا ہوں جو فیصلے میرے نبی کے ماننے والے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس سلسلہ میں چند آیات قرآن آپ کے سامنے پیش کرتے ہوئے اپنی گفتگو کو سمیٹنا چاہتا ہوں۔ رب ذوالجلال نے قرآن مجید برہان رشید میں سورہ مائدہ کے اندر اس چیز کو جس وقت مزید بیان کیا تفصیل کے ساتھ، تو خالق کائنات جل جلالہ نے سورہ مائدہ میں یہاں تک فرما دیا، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، کہ جو رب نے نازل کیا ہے، جو اس کے مطابق فیصلے نہ کریں وہ کافر ہو جاتے ہیں، فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ۔ اس واسطے حکومت مصطفیٰ یہ باقی چیزوں پہ بلند ہے۔ اب نماز اگر کسی نے ترک کر دی، منکر نہیں ہوا نماز کا، صرف چھوٹ کی غفلت سے، تو اہل سنت کے نزدیک کافر نہیں ہوا، قضا کرے گا، رب سے معافی مانگے، ایمان اس کا صحیح ہے، کافر نہیں ہوا کہ بیوی سے نکاح ٹوٹ جائے اور تجدید ایمان ہو، تجدید نکاح ہو۔ لیکن رب یہ کہتا ہے کہ جس نے قرآن کو چھوڑ کر غیر قرآن سے فیصلہ کیا، مفتی کی بات نہیں۔ اللہ فرماتا ہے فَأُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، یہ کافر لوگ ہیں کہ جو میرے اتارے ہوئے پر تو فیصلہ نہیں کرتے اور اس کے غیر پہ فیصلہ کر رہے ہیں۔ اور خالق کائنات جل جلالہ نے اسی رکوع کے اندر دو احکام یہ بھی بیان کیے، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، وہ ظالم لوگ ہیں جو اللہ کے اتارے ہوئے کے مطابق فیصلے نہیں کرتے۔ اور پھر خالق کائنات نے فرمایا، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، جو اللہ کے حکم کے مطابق فیصلے نہ کریں وہ فاسق و فاجر لوگ ہیں۔ تو یہ آیات قرآن جو سورہ مائدہ کے اندر ہیں، آیت نمبر 44 اور اس کے بعد آیت نمبر 45 اور آیت نمبر 47، اب ان کا کیا کرو گے؟ اگر کوئی یہ کہے کہ مذہب اسلام سے ہے، سیاست سوشلزم ہے ہماری، اگر کوئی یہ کہے مذہب تو اسلام ہے، فیصلے ہماری مرضی ہے، جو پارلیمنٹ کہے گی ہم وہ فیصلہ کریں گے، اور پارلیمنٹ میں جانور بیٹھے ہو جنہیں پتہ ہی نہیں کہ قرآن کیا کہتا، تو ہمارے ایمان کا کیا بنے گا، ان کے ایمان کا کیا بنے گا؟ چونکہ اصل مسئلہ ہے فیصلے کا، نماز سے بھی آگے اس کا مقام ہے، نماز سے بڑا اس کا مرتبہ ہے حکومت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ اس بنیاد پر قرآن مجید برہان رشید کی یہ آیات ہمیں جھنجھوڑ رہی ہے کہ ہمیں مکمل اسلام پہ عمل کرنا ہے، اور مکمل اسلام پہ عمل کا مطلب یہ ہے نماز ہوئی ہے یا نہیں ہوئی یہ بھی قرآن سے پوچھنا ہے، اور فیصلہ صحیح ہے یا غلط ہے یہ بھی قرآن سے پوچھنا ہے۔ چونکہ طاغوت کی طرف جانے والے کو اللہ نے شیطان کا پیروکار کہا ہے، اور جو سرکار کی سنت سے پوچھ کے فیصلہ کرے اللہ نے اسے رحمان کا حقیقی بندہ قرار دیا۔ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے خالق کائنات جل جلالہ نے قرآن مجید برہان رشید میں، یہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 50 ہے، اب دیکھو ہر جگہ وہی بات آ رہی ہے، اللہ فرماتا ہے اَفَحُکْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ، یہ کلمہ پڑھ کے بھی فیصلے جاہلیت والے کرواتے ہیں، اَفَحُکْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ، یہ کلمہ میرا پڑھ کے فیصلے پھر بھی کہتے ہیں جاہلیت والے کرنے ہیں۔ اللہ فرماتا وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُکْمًا لِقَوْمِ يُوقِنُونَ، جو یقین والے ہوں ان کے لیے رب سے فیصلہ، ان کے لیے رب کے فیصلے سے اچھا فیصلہ کس کا ہو سکتا ہے؟ یہ آیت ہے قرآن مجید، وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُکْمًا، اللہ کے مقابلے میں حکم کس کا اچھا ہو سکتا ہے؟
اللہ کے مقابلے میں، وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُكْمًا، اللہ کے مقابلے میں حکم کس کا اچھا ہو سکتا ہے؟ کہ ان لوگوں کے لیے اللہ فرماتے ہیں، میں مریضوں کی بات نہیں کر رہا، لِقَوْمِ يُوقِنُونَ، یقین والے یہ بات ضرور مانیں گے، جو بے یقین ہیں وہ کہتے پھرے ہم نے امریکہ کی بات ماننی ہے، ہم نے برطانیہ کی ماننی ہے، اللہ فرماتا ہے جو یقین والے ہیں وہ ضرور مانیں گے، کہ رب کے فیصلے کی ہوتے ہوئے ہمیں کسی کے فیصلے کی کوئی ضرورت نہیں، اللہ کے فیصلے جب آ چکے ہیں ہمیں ان فیصلوں کے ہوتے ہوئے اور کسی کی طرف متوجہ نہیں ہونا، اس واسطے کہ رب سے بڑھ کے بہتر فیصلہ کر ہی کوئی نہیں سکتا، اور جو حکم خدا ہے وہی حکم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اب یہ جو ساری آیات میں پڑھ رہا ہوں، یہ ان میں حکم کا لفظ آ رہا ہے، ڈیسیژن، فیصلہ، نظام سلطنت، نظام حکومت، یہ ساری آیات اس بارے میں ہیں۔ تو یہ آیات ہمارا فرض ہے کہ ہم قوم کو پڑھ کے سنائیں، تاکہ ہم سے تو قرض اترے، اب آگے کل مواخذہ قوم کا ہوگا کہ قرآن سارا تم نے کیوں نہ مانا۔ یعنی ماننے کے لحاظ سے یہ جو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا اہل الکتاب لستم علی شیء، اسی سورہ مائدہ کے اندر آپ اس چیز کو بھی ذہن میں رکھیں، آیت نمبر 68 ہے، لفظ یہ ہے، قل یا اہل الکتاب لستم علی شیء حتی تقیم التوراۃ والانجیل وما انزل الیکم من ربکم، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہ اہل کتاب سے تو بات کریں، کون؟ یہود نصارہ، ان سے بات کریں، کیا لستم علی شیء، تم صفر ہو، اے یہود تم زیرو ہو، نصارہ تم زیرو ہو، کیوں؟ تم نے اپنی کتاب قائم نہیں کی۔ اب قرآن کے آنے کے بعد تو ان کی کتاب کا تو پیریڈ گزر چکا تھا، اب تو وقت گزر چکا تھا، یعنی جب رب نے تمہیں کتاب دی تھی تم نے حجرے میں رکھی، تم نے قائم نہ کی، جب تورات تمہیں ملی تم سوداگر بن گئے تورات کے، تم نے قائم نہ کی، تم صفر ہو۔ یہ آیت بخاری شریف میں لکھ کر امام بخاری نے حضرت سفیان کا قول لکھا، کہتے ہیں جتنے رونگٹے اس آیت سے میرے کھڑے ہوتے ہیں اتنے کسی آیت سے کھڑے نہیں ہوتے۔ کیوں؟ کہا کہ رب نے یہ نہیں کہا کہ اے تورات والوں تم اس لیے صفر ہو کہ تم حافظ نہیں بنے تورات کے، اس لیے صفر ہو کہ تم قاری نہیں بنے تورات کے، اس لیے صفر ہو کہ تم عامل نہیں بنے تورات کے، اس لیے صفر ہو کہ تم مدرس نہیں بنے تورات کے۔ اللہ نے فرمایا تم قائم نہیں کرنے والے بنے تورات کے۔ تو امام سفیان نے کہا ہم سے یہ سوال نہیں ہوگا کہ چونکہ تم حافظ نہیں بنے قرآن کے، تو اس لیے حافظ بننا، عالم بننا، مدرس بننا، حجرے میں بیٹھ کے قرآن پہ عمل کرنا، اس سے اگلا سوال ہے قیامت کے دن، اے قرآن والو تم نے قرآن قائم کیوں نہیں کیا؟ سفیان بن عیینہ کہتے ہیں اگر اہل کتاب کتاب قائم نہ کرے تو صفر، اور اگر ہم قرآن قائم نہ کر سکے تو ہماری حیثیت کیا ہوگی، پھر ہمیں بھی صفر کہا جائے۔ تو کہا قرآن والو جاگ کے رہو، اگرچہ قائم کرنے سے پہلے حافظ بنیں گے تو قائم کریں گے، مدرس بنیں گے تو قائم کریں گے، انفرادی طور پر عمل کریں گے تو پھر اجتماعی عمل بھی ہوگا، مگر مطالبہ اقامت قرآن کا ہے کہ قرآن قائم کرو۔ قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ صرف مسجد میں نہیں، قرآن تھانے میں بھی نظر آئے، کہ فیصلہ قرآن کا ہو، قرآن کا فیصلہ کچہری میں ہو، قرآن کا نظام دکانوں پر ہو، قرآن کی حکومت ملک کے اندر ہو، پھر قرآن قائم ہوگا۔ اور اگر یہ تم قائم نہ کر سکے، اگرچہ ہزاروں لاکھوں حافظ بن گئے، عالم بن گئے، مدرس بن گئے، پھر بھی قرض باقی رہے گا کہ مسلمانوں تم نے اپنی کتاب کو قائم کیوں نہیں کیا۔ اور قائم کہاں ہے آج؟ ہمارے پاس تو پانچ مرلے بھی نہیں جہاں قرآن قائم ہو، لاکھوں کلومیٹر زمین ہمارے باپ دادا نے لی، 20 لاکھ شہیدوں نے لاکھوں کلومیٹر کا پاکستان لیا، مگر ہم قرآن تو 5 فٹ میں بھی نہ قائم کر سکے، انہوں نے زمین لی تھی اس لیے کہ ہم نے قرآن قائم کرنا ہے۔ قرآن ہم سے مطالبہ کر رہا ہے کہ مجھے قائم کرو، اقامت قرآن یہ سب سے بڑا قرض ہے ہم پر۔ حضرت سفیان بن عیینہ کہتے ہیں مجھے سوچ آتی ہے کہ اگر یہ امت قرآن قائم نہ کر سکی تو کل کیا منہ دکھائے گی اللہ،
کہ رب نے تو یہود کو تانا دلوایا تھا کہ میرے نبی سے بات کرو، یہ کیوں نہیں قائم کر سکے؟ تو ہم اگر قرآن نہ قائم کر سکے تو کیا ہوگا؟ اب صدیاں گزر گئی ہیں ہمیں، یعنی پہلوں نے قائم کیا تھا، آج ہم صدیوں سے دیکھ رہے ہیں کہ اس سرزمین پہ قرآن قائم نہیں، چونکہ آدھا دین ہے اس وقت، آدھا دین سرد خانے میں ہے، آدھا دین مسجد والا، عبادات والا، نماز، سارے تو وہ بھی نہیں پڑھتے لیکن پھر بھی کچھ نہ کچھ تو ہے، رمضان کے روزے کچھ نہ کچھ تو ہے، مگر کون ہے جو آج قرآن سے پوچھ کے سودا دکان پہ بیچے؟ قرآن سے پوچھ کے سودا کرے، قرآن سے پوچھ کے سارے معاملات کرے؟ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ یہ اہم ہی اہم ہے، مگر جتنا ان کو کرنا اہم ہے اتنا کر کے بچانا بھی اہم ہے، بلکہ بچانا تو ڈبل اہم ہے کہ بڑی مشکل سے نمازیں پڑھی تھیں، ثواب اکٹھا کیا تھا، اگر اکٹھا کیا اور لٹ جائے تو پھر کتنا خسارہ ہے؟ تو پتہ یہ لٹتا کیسے ہے؟ دکاندار ایک سودا خلاف شرع کرے، زندگی کی نمازیں لٹ جاتی ہیں، زندگی کے روزے لٹ جاتے ہیں۔ سنو الہدایہ، اس کے اندر یہ حدیث موجود ہے، نسب الرایہ میں حدیث موجود ہے، یہ قرض ہے ہم پر جو قوم کے سامنے بیان کرنا چاہتے ہیں۔ نسب الرایہ میں حدیث موجود ہے، حضرت زید بن ارکم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی چھوٹی شخصیت نہیں، ہم کروڑوں ان کے قدموں کی خاک تک نہیں پہنچ سکتے۔ انہوں نے ایک سودا کیا، سودا تھا بے اینا کا، ظاہری سود نہیں تھا لیکن بالآخر رزلٹ سود میں ہی نکلتا تھا، وہ اس سے واقف نہیں تھے کہ یہ سود بن رہا ہے۔ ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو پتا چل گیا کہ زید بن ارکم نے فلاں سودا کیا ہے، آپ نے پیغام بھیجا حضرت زید بن ارکم کو، کیا سودا واپس کرو، اس کا وبال بڑا پڑے گا۔ آج یہ سودا ہی ہے، ہم تو دن میں ہزار کریں یا کتنے سودے کریں، کسی کو یہ ہے ہی نہیں کہ سودا بھی گھن کی طرح کھا جائے گا میری نیکی کو۔ ام المومنین نے کہا زید بن ارکم سودا واپس کرو، کیوں؟ اگر تم نے یہ سودا واپس نہ کیا تو صرف ایک سودے کا کتنا وبال آئے گا۔ کہنے لگی قد ابطل اللہ حجک و جہادک ما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا وہ حج جب عرفات میں خود نبیوں کے سلطان موجود تھے، تیرا وہ حج باطل ہو جائے گا اس سودے کی وجہ سے۔ و جہادک، اور کفر کی کمر توڑنے تم نکلے تھے اور تم نے کافر مارے تھے، سرکار کی قیادت میں تیرا وہ جہاد بھی باطل ہو جائے گا۔ اگر سرکار کے ساتھ کیا ہوا حج ایک سودے سے باطل ہو جائے تو ہمارے حجوں کی کیا حیثیت، ہمارے عمرے کی کیا حیثیت، ہمارے نمازوں کی کیا حیثیت؟ ہم نے یہ جو معاملات والا اسلام تھا یہ تو سارا سرد خانے میں ڈال دیا، معاملات والا اسلام، اس کی حفاظت ہم تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پلیٹ فارم سے چاہتے ہیں۔ تحریک صراط مستقیم میں ہم نے اربع مراحل جو بنائے تھے، اصلاح عقائد، اصلاح اعمال، اصلاح معاملات اور اصلاح نظام، اسی کی تشریح تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہم کر رہے ہیں۔ آج ہم سے تو عبادت ہے ہی مشکل، اور ایک سودے سے سب رگا چلا جائے تو اس سے بڑا خسارہ کیا ہوگا؟ تو پھر ہمیں آج یہ سوچنا ہے کہ ہمارا دین ادھورا نہیں، پورا ہے، اور پورا دین کیوں چھپا ہوا ہے؟ ہم اس کو ظاہر کریں، ہم اس کو سامنے لائیں، ہم اس پہ عمل کریں، اور پھر کچھ ایسا ہے کہ سامنے لے بھی آئیں، جب تک اقتدار نہ ہو تو عمل ہو ہی نہیں سکتا۔ کچھ ایسا ہے کہ تم ہزار بار پارسا بن جاؤ مگر حوض گندا ہے تو مچھلی کہاں گزارا کرے گی؟ حوض گندے میں تو گندی ہو جائے گی، اگر حوض میں زہر ہے تو یہ کہاں عافیت پائے گی؟ جب ایک سودا ایسا ہے کہ جو سارے بینک کروا رہے ہیں، جو حکومت کروا رہی ہے، باقی مراحل سارے بند کر دیے گئے ہیں، جس نے زندگی گزارنی ہے ویسے گزارنی ہے، تو اب تم کیسے بچ کے رہو گے؟ نظام سے ہٹ کر تو نظام سلطنت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر زور دیا، فرمایا سب سے پہلی جس چیز کی حفاظت ہے وہ میری شریعت کا نظام ہے، یہ محفوظ ہے تو نماز محفوظ ہے، روزہ محفوظ ہے، حج محفوظ ہے، زکوٰۃ محفوظ ہے۔ ہم نے نظام غیروں کے سپرد کر دیا، آج پورے نظام کے وارث دو چار یہودی بن گئے،
آج پوری دنیا پر امریکہ نے اپنا تسلط قائم کیا، آج نیو ورلڈ آرڈر اپنا سب کچھ، جتنی بھی کائنات کے اندر جو مختلف چیزوں کے ریٹ ہیں اور مختلف چیزوں کی پیداوار ہے، اس پر چند گھرانے بین الاقوامی سطح پر مسلط ہو گئے اور نیچے انہوں نے اپنے مزدور رکھ لیے اور وہ مزدور ہمارے حکمران بن گئے، اور اس طرح یہ سارا نظام گدلا ہو گیا۔ ہم سے قرآن چاہتا ہے کہ سرکار کی سنت کو زندہ کرتے ہوئے اسلام کو زندہ کرو، اور اسلام کو زندہ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ نظام اسلام کا جھنڈا بلند کر کے انگریز کے قانون کو اپنے ملک سے دیش نکالا دو۔ جس کو قرآن نے طاغوت کہا اس کا انکار کرو، اور جس کو قرآن نے سرکار کا دین کہا اس کو مسجد میں بھی نافذ کرو، دکان میں بھی نافذ کرو، تھانے میں بھی نافذ کرو، کچہری میں بھی نافذ کرو، اور ایوان اقتدار میں بھی نافذ کرو۔ نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس تشریح میں قرآن مجید برہان رشید کی جو آیات میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، خالق کائنات جل جلالہ نے اس سلسلہ میں یہ ارشاد فرمایا ہے کہ جس وقت اگر کوئی یہ ساری شرعی نظام کی تشریحات قبول کرتا ہے، آج لوگوں کا یہ ہے کہ ہم مر جائیں گے، معیشت ختم ہو جائے گی، تمہارے مسئلوں پہ چلیں گے، قرآن سے پوچھ کے چلیں گے، نظام کیسے چلے گا، یہ واویلا اس وقت بھی لوگوں نے کیا جب ابھی قرآن نازل ہو رہا تھا، رب نے اس کا ذکر کر کے جواب دیا۔ یعنی آج کہتے ہیں اگر ہم نے امریکہ سے ٹکر لی تو زندگی کیسے بچے گی، آج ورلڈ بینک نے قرضہ نہ دیا تو ہم کیسے بچیں گے، یہ ساری باتیں پہلے ہو چکی ہیں۔ یعنی اس وقت بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ظاہری حیات میں لوگوں نے سرکار کے ہوتے ہوئے، اب جب ایک ایک کھجور کھانے کو ملتی تھی، جب ایک دھوتی چھ مہینے تک ہوتی تھی، اب ان زمانے میں تو زیادہ باتیں ہو سکتی تھی، اور صحابہ تو نہیں کرتے تھے لیکن کرنے والے بھی تو تھے منافقین۔ اللہ نے اس وقت ذکر کر کے ہر چیز کا جواب دیا۔ قرآن مجید برہان رشید میں خالق کائنات جل جلالہ فرماتا ہے وَإِنْ خِفْتُمْ عَيْلَةً، تم میرے دین کو مانو، اگر تم میں بھوکے ہونے کا خطرہ ہے کہ معیشت کہاں سے آئے گی، پیسے کہاں سے آئیں گے، اللہ فرماتا فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ اِنْ شَاءَ، رب بھوک کا نہ رونا رو، اللہ تمہیں اپنے فضل سے غنی کر دے گا۔ وَإِنْ خِفْتُمْ عَيْلَةً، اگر تمہیں بھوک کا خطرہ ہے، فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ، عن قریب رب تمہیں غنی کر دے گا، مِنْ فَضْلِهِ، اپنے فضل سے، انشاء، اگر اس نے چاہا، فرمایا وہ تمہیں کوئی کمی نہیں رہنے دے گا، اِنَّ اللَّهَ عَلِيمُ الْحَكِيمُ، فرمایا رب علم رکھتا ہے، رب حکمت والا ہے، اسے پتا ہے کہ کتنا ہوگا ان کے پاس تو انہیں بد ہضمی نہیں ہوگی، ڈفاری نہیں ہوگی، یہ صحیح چلیں گے، اور کتنا ہوگا تو مست ہو جائیں گے، پر میں رب حکمت سے دیتا ہے، تم بھوک نہ رو نہ رو، اللہ تمہیں اپنے فضل سے غنی کر کے دکھائے گا۔ قرآن مجید برہان رشید میں رب ذوالجلال نے اس چیز کو بھی بیان کیا جو آج کہتے ہیں اگر ہمارا دفاعی معاہدہ امریکہ سے نہ ہوا تو انڈیا تو ہماری جان نکال دے گا۔ اس وقت کی بات کیا تھی، سنو آیات، اللہ فرماتا ہے سورہ مائدہ میں فَتَرَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَدْ، میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، پہلے سرکار کو اور پھر ہر زمانے کے لوگوں کو کہا دیکھ لو تم، فَتَرَ الَّذِينَ، دیکھو گے تم ان لوگوں کو، کن کو، فی قُلُوبِهِمْ مَرَدْ، جن کے دلوں میں بیماری ہے، يُسَارِعُونَ فِيهِمْ، وہ کافروں سے دوستی میں جلدی کرتے ہیں، يُسَارِعُونَ، دوڑ لگائی ہوئی ہے مودی سے پیار کرنے کے لیے، دوڑ لگائی ہے ٹرمپ سے پیار کرنے کے لیے، یسارعون فیہم، بریک ہی نہیں لگا رہے، پیار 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 دوستی، یسارعون فیہم، اللہ فرماتا ہے فطر الذین فی قلوبہم مرض، دیکھو گے تم ان لوگوں کے جن کے دلوں میں بیماری ہے، وہ کرتے کیا ہے، یسارعون فیہم، وہ اسلام دشمن قوتوں سے پیار میں جلدی کرتے ہیں، بہانہ کیا کرتے ہیں پیار کا، یقولون نخشا ان تصیبنا دائرہ، ہمیں ڈر ہے کہ وہ ہم پہ حملہ کر دیں گے۔ یہ اس وقت کی بات ہے، یہ ہے قرآن جس نے ہر چیز کھول کے بیان کی ہے، فرما کافروں سے پیار کے نسخے پڑھانا اور امت کو ڈرانا کہ اگر ہم ان کے یار نہ بنے تو وہ ہمیں مار دیں گے،
اللہ فرماتا ہے یہ باتیں بیماری والے کرتے ہیں، جن کے دلوں میں بیماری ہے وہ ایسی باتیں کرنے والے ہیں، ان کے دلوں میں بیماری ہے، یقولون نقش ان تصیبنا دائرہ۔ اب اللہ اس کا جواب کیا دیتا ہے، یہ تو تھا کہ وہ کہتے یہ ہیں، اللہ فرماتا ہے فعسى الله ان یأتی بالفتح، قریب ہی رب فتح لے آئے گا، فعسى الله ان یأتی بالفتح، فرما دور نہیں رب فتح لے آئے گا۔ امریکہ جھاگ ہے، انڈیا جھاگ ہے، جھاگ بھاگ جائے گا اور مسلمان پوری زمین پہ راج کرے گا انشاءاللہ۔ یا رسول اللہ، سامعین حضرات اب دیکھو نا کس انداز میں رب ذوالجلال نے اس وقت، ابھی جب اسلام شروع ہو رہا تھا، جو لوگوں کے تحفظات تھے، شکایات تھیں، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا، رب نے ذکر کر کے ساتھ فرمایا نہیں کوئی نہیں، تم مرتے میں آپ رزق دینے والا ہوں، میں آپ حفاظت کروں گا۔ تو یہ جو وعدہ کیا تھا رب نے بہت جلد ان کو دکھا دیا کہ میں کیسے تمہاری مدد کرتا ہوں، میں کیسے فضل سے نوازنے والا ہوں، اور اسے پتا تھا قیامت تک کے لیے حالات بدلتے رہیں گے، ایسی باتیں ہوں گی۔ اللہ نے دائمی طور پر ہمیں یہ عطا فرما دیا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ جو آج شگوفے اڑا رہے ہیں کہ اگر دوستی نہ کی تو ہم جئیں گے کیسے، رب نے ان کا پھر ذکر کیا، اللہ فرماتا ہے فعسى الله ان یأتی بالفتح او امر من عنده، یا تو رب اپنی طرف سے فتح لے آئے گا یا اپنی طرف سے کوئی امر لے آئے گا۔ تو پھر فرما فیصبحوا علامہ اسرو فی انفسہم نادمین، یہ ڈرانے والے سارے دانشور اس وقت سر نیچے نیچے کریں گے، جنہوں نے کہا تھا مر جاؤ گے اگر یہود کے ساتھ نہ ملے، مر جاؤ گے اگر نصارہ کے ساتھ نہ ملے، مر جاؤ گے اگر ہندوؤں کے ساتھ نہ ملے، اللہ فرماتا ہے میں لے آؤں گا فتح، تو پھر یہ جو آج لیڈر تمہیں ڈرا رہے ہیں یہ سر نہیں اٹھائیں گے، نادمین ان کو شرم آئے گی، ہم تو اور باتیں کرتے رہے، رب نے اپنی قدرت کا کرشمہ کر کے دکھا دیا ہے۔ فَيُسْبِحُوا ہو جائیں گے علامہ أَسَرُّوا فِي أَنفُسِهِمْ، جو انہوں نے اپنے دلوں میں چھپایا ہوا ہے نادمین، اس پہ نادم ہو جائیں گے، اس کے سر ان کے جھک جائیں گے۔ فرمایا جو ایسی حالت میں کہ جب شکوے مل رہے ہوں، تانے مل رہے ہوں، بظاہر کمی ہو اور بظاہر خطرات ہو، جو ڈٹ جائیں کل یہی سر اٹھا کے چلیں گے، اور آج جو ہمیں ہندوؤں اور سکھوں اور انگریزوں کی گود میں بٹھانا چاہتے ہیں، رب فرماتا ہے یہ سارے شرم سے سر نہیں اٹھا سکیں گے جب اللہ اسلام والوں کو خوشیاں عطا فرما دے گا۔ تو نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر برکت کی وجہ سے جب اقامت قرآن ہو جائے تو اس سے ہریالی آئے گی، اس سے امن آئے گا، اس سے بہار آئے گی۔ رب ذوالجلال نے جب یہ کہا کہ اہل کتاب نے قرآن قائم نہیں کیا، اپنی کتاب تورات کو، زبور کو، انجیل کو قائم نہیں کیا، اگر کرتے تو کیا ملتا ان کو، اگر وہ اپنی کتاب کو قائم کرتے تو انہیں کیا ملتا، اللہ نے قرآن میں اس لیے ذکر کیا کہ قرآن والوں کو پتہ چل جائے کہ ہم قرآن قائم کریں گے تو ہمیں کیا ملے گا۔ تو سورہ مائدہ کے اندر رب ذوالجلال نے اس چیز کا ذکر کیا، فرمایا ولو انہم، اگر وہ یہود وہ نصارہ۔ اب یہ آیات میں اس لیے پڑھ رہا ہوں کہ میں اپنا قرض اتار رہا ہوں، یہ تقریر ہے میری مینار پاکستان والی، اور میں کر آپ کے سامنے رہا ہوں، اور اس لیے بچا کے نہیں رکھی کہ لاکھوں لوگ اکٹھے ہوں گے تو کروں گا، اس واسطے کہ قرآن ہم نے ایک بندے کو بھی پڑھانا ہے، دس کو بھی پڑھانا ہے، لاکھوں کو بھی پڑھانا ہے، کروڑوں کو بھی پڑھانا ہے۔ یہ میرا سال ہا سال کے مطالعے کا خلاصہ ہے، جو میں کسی فلور پر بیٹھ کر کسی کے دانت کھٹے کرنے کے لیے بھی آیات پیش کر سکتا ہوں۔ یہ جتنا کفر کا نظام ہے اور اس کے جتنے حواری ہیں اس ملک میں، یہ بیرون ملک، میرے سامنے میز پر بیٹھ کر دو منٹ بھی بات نہیں کر سکتے،
اس واسطے کہ قرآن کی حجت سے بڑی کسی کی حجت نہیں اور قرآن کی دلیل سے بڑی کسی کی دلیل نہیں. ہمیں جو قرآن کہہ رہا ہے اس کے مطابق چلنا ہے, نہ ہمیں کوئی روک سکتا ہے نہ ہمیں کوئی توڑ سکتا ہے, اس واسطے کہ قرآن ہمیشہ کمزوروں کو پرزور اور شاہزور بناتا رہا ہے. اپنی بات مکمل کر کے علماء سے میری گزارش ہے کہ یہ آیات جو ان کو موضوع سخن بنایا جائے پورے رمضان میں, رمضان کے جمعوں میں دروس قرآن میں. آخر یہ سارا قرآن ہمارا نصاب ہے اور یہ ساری باتوں کو کھول کے بیان کرنا ہماری ڈیوٹی ہے اور سارے کو سننا ہمارا فرض ہے. یعنی ہماری یہ نہیں کہ کانوں کے ترنم کے لیے ہم کسی شعر اور سر پر تو قربان ہو کے بیٹھ جائیں اور جب قرآن پڑھا جائے اور ہمیں اباسی آنا شروع ہو جائے. اصل میں قبر میں چاندنی تو اس قرآن نے کرنی ہے اور کروڑ ہا شاعروں کا کلام اس کے ایک لفظ کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتا. تو یہ قرآن کہہ رہا ہے اہل کتاب کو جھنجھوڑا کہ تم قائم نہیں کر سکے. اللہ فرماتا ہے اگر قائم کرتے تو ہونا کیا تھا, تاکہ مسلمانوں کو پتا چلے کہ ہم قرآن قائم کریں گے تو موج کتنی ہوگی. اللہ فرماتا ولو انہم اقام التورات والانجیل, اگر وہ قائم کرتے تورات کو, جنہوں نے نہیں کیا, اگر قائم کرتے انجیل کو, وما انزل الیہم من ربہم, اور قائم کرتے اسے جو ان کی طرف نازل کیا گیا تھا تو کیا ہوتا. اللہ فرماتا لاکلوا من فوقہم ومن تحت ارجلہم, فرمایا زمین سونا اگلتی, آسمان سے سونا اترتا اور ان کے لیے اللہ کی طرف سے کھانے کی ہر چیز اوپر سے آ جاتی. لاکلوا من فوقہم, فوق کہتے اوپر کو, ومن تحت ارجلہم قدموں کے نیچے, فرمایا ان کی تو موجیں بن جاتی, صرف اوپر سے نہیں نیچے سے بھی ہر طرف اتنا نکلتا, اتنا فروٹ, اتنا رزق, اس قدر مال کہ رب ذوالجلال انہیں ہر گھڑی نواز دیتا. مگر یہ کمینے تو آیتیں بیچ بیٹھے اور انہوں نے قائم نہیں کیا. اگر قائم کرتے تو بھوکے نہ مرتے. لآکلوا کھاتے من فوقہم اوپر سے ومن تحت ارجلہم نیچے سے, یعنی قدموں کے نیچے جو زمین ہے یہ سونا اگلتی, ان کے لیے کوئی کمی نہیں رہتی. اگر یہ قائم کرتے تو آیت قرآن میں اس لیے آئی کہ قرآن والو قائم کرو قرآن کو تو ورلڈ بینک نہیں دیکھنا پڑے گا, تمہارے قدموں کے نیچے سے دین کے برکت سے باہر آ جائے گی. اوپر اور نیچے ہر طرف سے اللہ کی طرف سے خزانوں کے منہ کھول دیے جائیں گے. یہ برکت ہے نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی. صرف آیات قرآن کی روشنی میں چند حقائق میں نے آپ کے سامنے رکھے. اب اس کی ہر ایک کی تفسیر جو ہے وہ گھنٹوں کی نہیں وہ سالوں کی ہے, ہر آیت کی تفسیر. یہ ہے ہمارا منشور, یہ ہے ہمارا دین, یہ ہے وہ کتاب. اللہ فرماتا ہے کہ یہ تمہارے فیصلوں کے لیے میں نے نسخہ کیمیا تمہیں عطا کیا ہے. یہ پہلو کی خبر بھی ہے, یہ جنت کے بارے میں خبریں ہیں. وہ حکم ہے ما بینکم, جو تمہارے درمیان کے معاملات ہیں ان کا فیصلہ کرنے یہ کتاب آئی ہے. کتنی بے رخی ہوگی کہ جس کتاب کو رب نے فیصل بنایا تھا اسے ہم چھپا کے رکھ دیں اور فیصلے انگریز کے رجسٹروں سے کرتے رہے. نہیں, تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ چاہتی ہے کہ اس ملک میں فیصلے ہوں گے تو مدینے والے کے نظام کے فیصلے ہوں گے. اس سلسلہ میں چونکہ ہمارے لاہور کے قائدین, ڈویژن کے قائدین تشریف فرما ہے اور یہ لاہور میں پورے ملک میں تنظیم سازی کر رہے ہیں. ابھی میں عمرے پر تھا تو مدینہ منورہ میں تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باقاعدہ بنیاد رکھی گئی, مکہ مکرمہ میں بنیاد رکھی گئی, الریاض میں بنیاد رکھی گئی. پوری دنیا کے اندر کتنا جذبہ ہے مسلمانوں میں اس تحریک کے لحاظ سے. تو پاکستان میں جو رہ رہے ہیں انہیں تو اس سلسلے میں اپنا منفرد کردار ادا کرنا ہے. تو بہر رکنیت فارم کے لحاظ سے بھی سٹار لگا ہوا ہے, آپ اس کی رکنیت بھی حاصل کریں اور اس کے بعد اس کے جتنے پروگرام ہیں ان قائدین سے رابطہ کر کے ان کو بلائیں اپنے اپنے ٹاؤنز میں اور تنظیم سازی کریں, تاکہ ہم منظم ہو کر جب دل سب کے یہی کہہ رہے ہیں صرف ہم بکھرے ہوئے ہیں, اگر اکٹھے ہو جائیں. اب ایک دھاگا ادھر ہو ایک دھاگا ادھر ہو تو کبھی رسی بھی نہیں بنتی, رسا کیسے بنے گا. اور اگر
وہ مضبوط رسہ بن جائے جس سے بڑے بڑے بحری جہاز چلائے جاتے ہیں تو کتنی قوت آ جائے گی ان ساری آوازوں کے اندر. اس لیے تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو منظم کرنا ہے. میں اپنی بات اس بات پہ ختم کر رہا ہوں, جس چیز کی آج ضرورت ہے وہ سنی کی بیداری ہے. گر جاگ گیا یہ سنی تو پھر ہر طاقت پہ بھاری ہے. مت ڈرنا ان بدخواہوں سے, مت ڈرنا ان تنگ راہوں سے. جب ساتھ ہے طیبہ کے والی پھر آگے کیا دشواری ہے. اسلام کے غلبہ کی منزل ایک روز ہمیں مل جائے گی جو بسم کرے گی باطل کو, وہ اپنی ہی چنگاری ہے. جس دور میں ملت کے غازی سولی پہ چڑھائے جاتے ہوں وہ طرز حکومت ملت سے مکاری ہے, غداری ہے. انگریز کے سب نوکر چاکر اس ملک سے بستر گول کریں, اب راج اسی کا آئے گا ممتاز سے جس کی یاری ہے. جب تک بھی زندہ رہنا ہے حق قول زبان سے کہنا ہے, کیا ڈر ہے موت کا اے آصف جب جانا اپنی باری ہے. Thank you.